اب آپ کی سماعتوں کی نظر حضرت علامہ مولانا شاہد چشتی صاحب آف گجرات چند منٹ میں اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں گے. محمد هو نسلی و نسلم على رسوله الكریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موت العالم موت العالم. يقينا حضور امام المناظرين فخر المدرسين استاذ العلماء والفضلاء شيخ الحديث حضور قبلا مفتي مناظر السلام علامہ محمد سعيد احمد اسد رحمت الله تعالى عليه يقينا ساری زندگی اہل سنت کی مدد فرماتے رہے اور سعادت بن کے آپ نے زندگی بسر فرمائی اور الحمدللہ منکر کے لیے وہ بہت بڑا جناب ایک چیلنج تھے ساری زندگی. الحمدللہ رب العالمین حقانیت اہل سنت پر مسلک اہل حضرت پر وہ ڈٹ جانے والی شخصیت. بس میں نے صاحبزادہ صاحب سے تعزیت کی تو وہ کہتے ہیں بس سوئے نہیں اٹھے. اللہ اکبر. بچھڑا کچھ سے ادا سے رتبی بدل گئی بچھڑا کچھ سے ادا سے رتبی بدل شخص سارے شہر کو بیان کر گیا. اس شہر سے مراد فیصل آباد نہیں ہے یہ شہر علم کی بات ہو رہی ہے ہاں شہر اسلام کی بات ہو رہی ہے شہر شریعت کی بات ہو رہی ہے جو اہل سنت کے عقائد کے نظریات کے مطابق انہوں نے زندگی بسر کی. آج وہ تحقیق کرنے والی شخصیت دنیا سے پردہ فرما چکی لیکن وہ بہت کچھ لکھ کے گئے ہیں. اللہ کریم ان کے لکھے پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور ان میں جو ایک خاص بات تھی وہ حوصلہ تھا. اللہ کرے علماء میں حوصلہ آ جائے. ہاں یہ گل پہ جانے نے بندے دے بندہ گل پوچھے دے اینا گل میں نو پہنے لیکن حضور استاد سید احمد حسن صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ وہ تھے وہ کہتے جناب تسلی کرو انہوں کو جناب کیا جے میرا گاہ کے اللہ تعالی عمل دی توفیق عطا فرمائے.